नहीं हो सके। पीटीआई की जानब से लिस्ट देने को कहा गया था मुतालबात की, क्या देख रहे हैं कि ये मामला कहाँ पे रुकेगा, ये मुज़ाकरात कामयाब होंगे नहीं होंगे, क्या कहेंगे? पीटीआई ने इस हवाले से हमें एतमाद में नहीं लिया। मुझे इसका इल्म है कि वो क्या कह रहे हैं, क्या कर रहे हैं। मेरी मालूमात में कोई ऐसी चीज़ नहीं है। अच्छा मौलाना साहब ये बताइएगा, कल एहसन इकबाल साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसमें उन्होंने कहा है कि जो लोग जिनसे हिसाब हमसे जो मांगते थे अब वो खुद हिसाब अपना दे रहे कि पर्चियाँ दें, जो तवाइफ उन्होंने फरोख्त की है वो एक कंपनी को दी है। उसके साथ दूसरा रिलेटेड सवाल है कि 2018 में अगर नून लीग की हुकूमत एस्टेब्लिशमेंट के साथ बातचीत करती उनकी होती तो यकीनी तौर पे वो इक़्तिदार में होते, और 2024 में वो इक़्तिदार में है, तो इस हवाले से उनको अब वो पर्चियाँ मांग रहे हैं। पहले पीटीआई पर्चियाँ मांगती थी, अब नून लीग वाले जो है वो रसीदें उनसे मांग रहे हैं, तो उस पर क्या चाहिए? मैं आपका सवाल समझा नहीं हूँ, क्योंकि आप कोई ऐसी बात कर रहे हैं जो मेरे इल्म में नहीं है। कि एहसन इकबाल ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसमें ये बताया कि जो तोहफे थे जो बेचे उन्होंने पीटीआई के लोगों ने, उसका हिसाब हम मांग रहे हैं। पीटीआई पहले उनसे हिसाब मांग रही थी, और 2018 में जब उनसे हिसाब मांगा जा रहा था, 2024 में वो हिसाब मांग रहे हैं, तो क्या? देखिए भाईजान, मैं कोई बयानबाजियों का जिम्मेदार नहीं हूँ कि किसी ने क्या बयान दे दिया, किसी ने क्या बयान दे दिया। मेरे सामने कोई ऐसी ठोस सियासी बात करो कि जिस पर मैं कोई तबसरा भी कर सकूँ कि इसके पीछे क्या अवामिल हैं। अब किसी ने कह दिया तो किसी ने कह दिया तो किसी ने कह दिया तो किसी ने कह दिया, ये तो कोई सवाल नहीं है जी। ये फरमाइए कि क्या आप देख रहे हैं कि हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी कर पाएगी या नहीं, क्या कहेंगे आप? देखिए, मुद्दत पूरी करना या न करना ये अलग बात है, उसका जायज़ होना नाजायज़ होना अलग बात है। मुद्दतें तो माशाल्लाह भी पूरी कर लेती हैं, बल्कि 5 से 10 साल कर लेती हैं, 11 साल कर लेती हैं। बात बुनियादी ये है कि क्या उसने इलेक्शन सही किए हैं, क्या आवाम का सही मैंडेट उनके पास है। मैं आपको बताना चाहता हूँ, अभी 2 वाक़यात बलूचिस्तान में ताज़ा हुए। सुप्रीम कोर्ट ने ये हमारा एक हलका है वहाँ सूबाई PP45 नहीं वो और है, PP7 की बात कर रहा हूँ। उसमें इलेक्शन ये नादरा ने वो हलका खोला है, और उसमें उन्होंने कहा है कि हमने सिर्फ 2% वोट वेरीफाई किया है, 98% का कुछ पता नहीं चल रहा कहाँ से आया है। ये नादरा की जो वोट खोले हैं और उन्होंने जो वेरिफिकेशन की है, उस पर उनका तबसरा ये है कि 2% हमें सही मिले हैं, बाकी नहीं मिल रहे। इसी तरीके से ये जो अभी हल्का 45 का 15 पोलिंग स्टेशनों का इलेक्शन हुआ है, जीतने वाला जो है, जिसको जितवाया गया है, एक पोलिंग स्टेशन पर भी नहीं जीता, एक पोलिंग स्टेशन पर भी नहीं जीता है वो। फार्म 45 में कहीं 0, कहीं 1, कहीं 2, कहीं 5, कहीं 10, कहीं 20, 25, इस तरह ये उसका वोट है जी। अब आप मुझे बताएं कि इस इलेक्शन पर कैसे एतमाद हो कि अभी तक उनका वो तीरा नहीं तब्दील हो रहा है जी। अभी तक एस्टेब्लिशमेंट कहती है कि मैंने फैसले करने हैं, मैंने नताइज मुरतब करने हैं। कोई अवाम की क्या हैसियत है कि वो कहते हैं कि मैंने उसको वोट दिया, मैंने उसको वोट दिया है जी। तो इसका माना यह है कि वो जमहूरियत का मजाक उड़ा रहे हैं, और फिर अगर एस्टेब्लिशमेंट भी मुल्क में जमहूरियत और आइन का मजाक उड़ाए तो फिर लोग उनका मजाक नहीं उड़ाएंगे, लोग उन पर तनकीद नहीं करेंगे। वो तनकीद पे नाराज़ होते हैं और हरकतें ये करते हैं। जा रहा है कि मार्च अप्रैल में बड़ी वफाकी सतह पर तब्दीली मुतवक्का है, और मुसलसल वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी आपके घर चक्कर लगा रहे, आपसे मुलाकातें कर रहे हैं। क्या सीन है कि मुस्तकबिल में JUI को हुकूमत में शामिल करने के लिए मोहसिन नकवी आपके पास आ रहा है, या
ذاتی طور پر ایسے ملاقات کے لیے آتا ہے؟ ذاتی طور پر آ جاتا ہے، کوئی سیاسی گفتگو کا نہ اس کو مینڈیٹ ہے، نہ ہم ایسی ہر مجلس میں سیاسی بات کر سکتے ہیں۔ ہمیں ملک کا نظام بہتر بنانے کے لیے ایک جگہ ٹھہرنا ہوگا۔ مجھے شکایت اپنے سیاستدانوں سے ہے کہ جو کمپرومائز کرتے ہیں، جمہوریت پر کمپرومائز کرتے ہیں، آئین پر کمپرومائز کرتے ہیں، اصولوں پہ کمپرومائز کرتے ہیں اور تمام نظام ان کے حوالے کر لیتے ہیں صرف یہ کہ ہمیں اپنی معتبری مل جائے۔ یہ کوئی جائز پوسٹ نہیں ہے، گرفت ان کی ہے، معتبری ہمارے حوالے کر دیتے ہیں کہ آپ بھی ذرا پارلیمنٹ میں بیٹھے رہیں تاکہ آپ قوم میں معتبر نظر آئیں۔ تو اس میں تبدیلی کی کوئی اہمیت نہیں ہے ہماری نظر میں۔ مولانا صاحب یہ بتا دیجیے گا کہ آپ کی پارٹی جو ہے وہ سراپا احتجاج ہے جو کرال نکل رہے ہیں چھو کرال پہلے سے پانی کا بڑا بحران ہے کہ پانی ہے ہی نہیں، کاشتکار پریشان ہے۔ پہلے آپ کی پارٹی بھی اس پہ احتجاج کر رہی ہے، بلاول صاحب بھی کر رہے ہیں کہ ان کو تحفظات ہے وہ بھی کالا ڈیم کی طرح جو ہے وہ ناگزیر ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر اس کے باوجود بھی 6 کنالوں پہ کام ہوتا ہے تو آپ کی پارٹی کا اگلا رائے بڑھ کیا ہوگا؟ میں تو سوچتا ہوں کہ یہ قومی اتفاق رائے کے ساتھ سارے معاملات ہونے چاہیے۔ ایک طرفہ طور پر ہوگا تو صوبوں کے درمیان اگر بد اعتمادی کا سبب بنتا ہے تو وہ ملک کے لیے مفید نہیں ہوتا۔ مدارس میں رجسٹریشن کے حوالے سے بہت سارے مدارس میں جامع ملوریہ ہیں، ان کی الگ لائن ہے، مختلف مدارس ہیں ان کی الگ لائنیں چل رہی ہیں۔ آپ اس پہ واضح کریں، وضاحت کریں کہ کیا رجسٹریشن کے معاملات جو ہیں حکومت کے ساتھ نہج پر ہیں؟ دیکھیے، جہاں تک پارلیمنٹ کی سطح پر ہے تو قانون سازی ہو چکی ہے۔ سوسائٹیز ایکٹ کے تحت ایکٹ پاس ہو چکا ہے، اس کا گزٹ ہو چکا ہے اور اس میں ایک صدارتی آرڈیننس کے ذریعے سے جو دوسرے بورڈ نئے قائم کیے گئے تھے ان کو بھی کچھ ریلیف دی گئی ہے۔ ہمیں اس ریلیف پر بھی اعتراض نہیں ہے، وہاں بھی بچے ہی پڑھتے ہیں، وہاں بھی یہی علوم پڑھائے جاتے ہیں، ہر چند کہ وہ بورڈ جائز نہیں ہے اور وہ کسی ایکٹ کے تحت نہیں آ رہے تھے۔ لیکن بہرحال سرکار نے بھی تو کچھ مدرسوں کو اپنے کنٹرول میں یا مدارس کو کنٹرول کرنے کے لیے کوئی لائن تو بنانی پڑے گی، تو وہ اس کو ایک سیاسی ہتھیار کے طور پہ استعمال کریں گے۔ زمین پر اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ 18,000 اتنی بڑی تعداد ہے، جس طرح میں یہ کہہ دوں کہ اس کمرے میں 18,000 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جی، بالکل اسی طرح کی گفتگو ہے جی۔ تو یہ چیزیں جو ہیں ڈمی قسم کی لسٹیں بنا کے، ڈمی قسم کے رجسٹریشنز کر کے پھر کہنا کہ یہ بورڈ ہے، اور اس کا جو ڈائریکٹر جنرل ہے میرے خیال میں وہ بھی ایک فوجی ہے۔ سازی کی تو صوبوں کی قانون سازی میں کیوں تاخیر کی جا رہی ہے؟ صوبائی حکومتیں فوری طور پر اس بل کو من عن اپنے صوبوں سے، صوبائی اسمبلیوں سے پاس کرائیں۔ یہ ان کی ذمہ داری بنتی ہے، ان کی ڈیوٹی بنتی ہے، کیونکہ وفاق میں ایک قانون بن جانے کے بعد جس کا اطلاق پورے ملک پر ہوگا، وہ ظاہر ہے کہ صوبوں کو اس پہ قانون سازی کی جو ذمہ داری ہے وہ پوری کرنی پڑتی ہے۔ تو اس میں مزید کسی لیت العال کا مظاہرہ نہیں ہونا چاہیے، اور ہم تنازعات سے نکلنا چاہتے ہیں۔ آخر اسٹیبلشمنٹ ہو یا حکمران ہو، ان کو کیا شوق پڑا ہے کہ وہ ایک مذہبی طبقے کو ہر قیمت پر اپنے مقابلے میں کھڑا دیکھنا چاہتے ہیں؟ کیوں ان سے پنگا ہر وقت لینا چاہتے ہیں؟ کیوں ان سے تصادم کا راستہ لینا چاہتے ہیں؟ یہ معاشرے کے لوگ ہیں، اور دینی مدرسہ ملک کے اندر رچا بسا ہوا ایک ایسا ادارہ ہے کہ جس کے ساتھ چلنے کے بغیر کوئی راستہ نہیں ہے۔ مدارس اپنے نظام تعلیم میں کسی طریقے سے سرکاری مداخلت کو تسلیم نہیں کرتے اور نہ کریں گے۔ تو جس طرح دوسرے ادارے چل رہے ہیں، آرام سے چل رہے ہیں، اسی سوسائٹی ایکٹ کے تحت سارے چل رہے ہیں، مدارس کو بھی چلنے دیا جائے۔
اور صوبوں سے اس کی قانون سازی مکمل ہو جانی چاہیے۔ بہت شکریہ جی۔ بات تو کرتی ہے لیکن خالد مقبول صدیقی صاحب نے حالیہ ایک انٹرویو میں یہ بات کا ذکر کیا ہے کہ مدارس رجسٹریشن بل کے حوالے سے مولانا صاحب کے ہاتھ اب تک کچھ نہیں آیا اور تمام تر معاملات جو ہے وہ کہیں اور ہے، تو واقعی اس میں حقیقت ہے؟ خالد مقبول صاحب میرے بہت اچھے پیارے ساتھی ہیں، میں اس کی بہت قدر کرتا ہوں، بہت احترام کرتا ہوں، لیکن حضرت اس نے بھی میرے پاس میرے گھر آ کر اس ایکٹ کو سمجھنے کی کوشش کی ہے، تو وہ وزیر تعلیم ضرور ہے لیکن میرے گھر میں وہ زیر تعلیم ہے۔ بہت شکریہ جی، تھینک یو جی، تھینک یو جی، بہت شکریہ۔